जिंदाबाद जिंदाबाद। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन, अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। खुतबा मसनूना के बाद जो आयत करीमा तिलावत करने का शरफ़ हासिल किया, इसके मुतालिक कुछ अर्ज़ करने से पहले बेहतर और अफजल समझता हूँ उस भीख देने वाले आका, हम गरीबों के आका, हम फ़कीरों के दाता, हम यतीमों के सहारा, शाहों के शहनशाह, रसूलों के बादशाह, मक्के के सरकार, मदीने के ताजदार, नाइबे परवरदिगार अहमद मुजतबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह बेकस पनाह आलिया में अपनी गुलामी का सबूत देते हुए बावाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना शफ़ीअना हबीबना नबीना मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। नबी और आले नबी के नाम और एक मरतबा बुलंद आवाज़ से दुरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना शफ़ीअना हबीबना नबीना मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है। मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है। हो अगर इसी में खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहान चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। हजरात, मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ आत्मकूर के नूरानिया जामिया मस्जिद के कमेटी वालों को और इस मजलिस में जितने भी हाजिरीन हैं, बाजू में मेरे माँ बहन बैठे हुए हैं, इन तमामी हजरात को मुबारकबाद पेश करता हूँ ताकि इस आत्मकूर में पहली मर्तबा तहरीक फैज़ान उमर फ़ारूक के जानिब से सुन्नी इज्तिमा कायम किया गया है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी हो रही है ताकि आप लोग अपने कामों को छोड़कर इस जलसागाह में तशरीफ़ ले आए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ है, या इलाहल आलमीन, आत्मकूर के जामिया मस्जिद के जितने भी अराकीन हैं और मुसल्लियान हैं, उनको मस्जिद से ऐसी ही मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमा। इनके घरों में रिज़्क़ में खूब तरक्की अता फरमा, इनके उम्रों में बरकतें अता फरमा, पंजा वक्त नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमा बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। और एक मरतबा दुरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना शफ़ीअना हबीबना नबीना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना मुहम्मद मुबारक वसल्लम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। ख्वाजा ये हिंद वो दरबार है आला तेरा, ख्वाजा ये हिंद वो दरबार है आला तेरा, कभी महरूम नहीं मांगने वाला तेरा। सुभान अल्लाह। हज़रात मोहतरम, ये माह मुक़द्दसा हुजूर ख्वाजा ये गरीब नवाज से निस्बत है। हुजूर ख्वाजा ये गरीब नवाज को कौन नहीं जानता। मेरे ख्वाजा गरीब नवाज अजमेर में आराम फरमा है। जब भी सरकार बनती है तो सरकार के तरफ से चादर पेश हुआ करता है। ये मेरे ख्वाजा की शान है। बीजेपी भी इनकार किया करता था, ख्वाजा की बारगाह में चादर को नहीं भेजेंगे, लेकिन वो भी मजबूर हैं चादर को भेजें। ये मेरे ख्वाजा की शान है। वो तो इस्लाम मिटाने की बात कर रहे हैं,
لیکن مجبور ہو کر میرے خواجہ کی چوکٹ پہ آ رہے ہیں اور بھیک مانگ رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ یہ شان ہے میرے خواجہ غریب نواز کی۔ حضرات محترم، خطبہ مسنونہ کے دوران جو آیت کریمہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا وہ آیت مقدسہ یہ ہے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ اللہ پاک فرماتا ہے اللہ کے ولیوں کو نہ کسی چیز کا غم ہے نہ کسی چیز کا خوف ہے۔ یہ صاف صاف اعلان ہو گیا ہے، اللہ پاک جب فرما دیا تو فائنل ہے۔ حضرات محترم، خواجہ غریب نواز علیہ رحمت و رضوان کا بچپنے کا عالم جب ابھی ان کی ولادت نہیں ہوئی ہے، حضور خواجہ غریب نواز کی ولادت ہوئی سنجر میں، یعنی سنجر میں ان کی ولادت ہوئی۔ حضرات محترم، آج کل ہمارا یہ ماحول ہے، ہم کیا ہے نا 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں یا نہیں کوئی گارنٹی نہیں ہے، صبح کی نماز ادا کرتے ہیں یا نہیں کوئی گارنٹی نہیں ہے، باقی نماز کی باتیں تے چھوڑو، لیکن سنجر میں ہر گھر میں ہر شخص تہجد کا پابند تھا، سبحان اللہ۔ تہجد کی نماز کی پابند تھا۔ جیسے ہی تہجد کی نماز کے لیے لوگ اٹھتے ہیں تو آسمان کی طرف دیکھتے ہیں تو اللہ اکبر کبیرہ، آسمان پہ سفیدی چھایا گیا ہے، آسمان پہ سفیدی نظر آ گئی ہے تو سارے لوگ کہنے لگے ارے آج ہماری نماز قضا ہو گئی ہے، آسمان میں سفیدی آ گئی ہے۔ تو ایک اور دوسرے سے بات کر رہے ہیں، آسمان پہ سفیدی آ گئی ہے، ہماری نماز قضا ہو گئی ہے۔ حضرات محترم، آج تو ہمارے پاس ٹائم ہے، آج تو ہمارے پاس وقت ہے، آج ہمارے پاس کیا ہے، گھڑی ہے۔ جب ہم ٹائم دیکھتے ہیں، وقت دیکھتے ہیں تو گھڑی کے ذریعے دیکھتے ہیں، جب ہم فجر ادا کرتے ہیں تو گھڑی کے ذریعے ادا کرتے ہیں۔ اس دور میں آسمان کو دیکھتے تھے اور نماز ادا کرتے تھے۔ حضرات محترم، وہ لوگ تہجد کے لیے اٹھے ہیں، لیکن تہجد کی بات تو دور کی بات ہے، فجر کی نماز بھی قضا ہو گئی ہے، یہ تصور کر رہے ہیں۔ جیسے ہی بات پھیلتی پھیلتی حضرت خواجہ غریب نواز کے والد محترم کی تک پہنچ گئی، وہ ان کے گھر تک پہنچ گئے ہیں۔ ان کے والد محترم سے پوچھنے لگے اے غیاث الدین، آج ہماری نماز قضا ہو گئی ہے۔ تو میرے خواجہ کے والد حضرت غیاث الدین رحمت اللہ علیہ کہنے لگے نہیں نہیں، نماز کسی کی قضا نہیں ہوئی ہے، کیونکہ آج میرے گھر میرا بیٹا پیدا ہوا ہے، اللہ رب العزت اس بیٹے کے بدولت آسمان میں نور پیدا فرما دیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، بے شک بے شک۔ حضرات محترم، خواجہ غریب نواز کی ولادت ہوئی، اللہ رب العزت آسمان کو نور سے منور فرما دیا، تاکہ لوگ سمجھ گئے ہیں نماز قضا ہو گئی، آسمان میں سفیدی نازل ہو گئی ہے، لیکن اللہ رب العزت میرے خواجہ کی ولادت کے موقع پہ آسمان کو بھی چمکدار بنا دیا، اندھیری آسمان کو بھی چمکدار بنا دیا۔ یہ میرے خواجہ کی ولادت کا صدقہ ہے۔ حضرات محترم، جب ولی پیدا ہوتا ہے بچپن ہی اسی کرامت دکھانا شروع کر دیتا ہے۔ میرے خواجہ غریب نواز بچپنی کے عالم میں ابھی ولادت ہوئی ہے، کرامت ظاہر کرتے گئے ہیں۔ ہم غریبوں پر ہم غریبوں پر نواز جب سے ہی نوازنا شروع کر رہے ہیں۔ حضرات محترم، میرے خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ جیسے ہی بچپنے کا عالم تھا، عیدگاہ میں عید کی نماز ادا کرنے کے لیے عیدگاہ کی طرف روانہ ہوتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں، سارے لوگ نئے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، اپنے والد کے ساتھ عیدگاہ کے لیے روانہ ہو رہے ہیں، لیکن ایک راستے میں ایک بچہ کھڑا ہوا ہے، اس بچے کے جسم پہ کپڑے نہیں ہیں۔ میرے خواجہ غریب نواز دیکھتے ہیں اس بچے کے جسم کے اوپر کپڑے نہیں ہیں، سارے لوگ عید کی طرف روانہ ہو رہے ہیں، عیدگاہ کے لیے جا رہے ہیں، کوئی اس بچے کی طرف نظر نہیں اٹھا رہے ہیں، کوئی اس بچے کا خیال نہیں کر رہے ہیں۔ میرے خواجہ غریب نواز کے دل میں رحم آ جاتا ہے اور کرم آ جاتا ہے۔ میرے خواجہ غریب نواز اس بچے کے قریب جاتے ہیں اور اس بچے کے ہاتھ کو پکڑتے ہیں، اپنے گھر کی طرف آ جاتے ہیں۔ جو عید کے لیے نئے کپڑے میرے خواجہ غریب نواز کے لیے تھا، وہ کپڑے اس بچے کو دے دیتے ہیں، اور میرے خواجہ غریب نواز پرانا جوڑا پہنتے ہیں، اس بچے کو نیا کپڑے دے دیتے ہیں اور اس بچے کو اپنے ہاتھ سے پکڑ کر عیدگاہ کی طرف لے آتے ہیں۔ حضرات محترم، میرے خواجہ غریب نواز کا یہ بچپنے کا عالم ہے، بچپن ہی سے وہ غریبوں کو نواز رہے ہیں، بچپن ہی سے نواز رہے ہیں۔ حضرات محترم، میرے خواجہ غریب نواز کا نام کیا تھا؟ میرے خواجہ غریب نواز کا نام خواجہ غریب نواز نہیں ہے، ان کا نام تو حسن ہے۔ وہ سنجر میں پیدا ہوئے ہیں، اسی لیے ان کو حسن سنجری کہا جاتا ہے۔ خواجہ غریب نواز جب ابھی دنیا میں تشریف نہیں لے آئے ہیں، ان کے امی جان
उम्मुल वरा उनका नाम है। उनके अम्मी जान के ख्वाब में बहुत सारे बुजुर्गान दीन तशरीफ ले आए हैं और वो ये कहने लगे हैं जब इस बच्चे की विलादत होती है तो नाम हसन रखना। जैसे ही उनकी विलादत होती है तो उनके वालिद मोहतरम अपने बीवी से कहने लगे, मेरे ख्वाजा गरीब नवाज के वालिद मोहतरम उनके अम्मी जान से कहने लगे, अय उम्मुल वरा क्या नाम रखेंगे? तो उनके अम्मी जान कहने लगे, अय मेरे सरताज, मेरे ख्वाब में बहुत सारे बुजुर्गान दीन आए हैं और सारे यही कह रहे हैं इस बच्चे का नाम हसन रखना, इस बच्चे का नाम हसन ही रख देंगे। उसी दिन से मेरे ख्वाजा गरीब नवाज का नाम हसन संजरी रखा गया। सुभान अल्लाह, सुभान मेरे ख्वाजा गरीब नवाज ये उनका लक़ब है, नाम हसन है। हजरत मोहतरम ये मेरे ख्वाजा गरीब नवाज को गरीबों को नवाजते उनका लक़ब नवाजना इतना नवाजे ताकि मेरे ख्वाजा गरीब नवाज का लक़ब ही गरीब नवाज बन जाए। सुभान अल्लाह। एक मरतबा बुलंद आवाज़ से दुरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना शफीना हबीबना नबीना मौलाना मोहम्मद मुबारक वसल्लम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हजरत मोहतरम मेरे ख्वाजा गरीब नवाज के सीरत के मुतालिक अर्ज करने से पहले कुछ बातें आपके सामने रखना चाहता हूँ। हजरत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मुक़द्दसा में इरशाद फरमाता है, अकीमी सलाह यानी नमाज को कायम करो। रब्बे ज़ुल जलाल ने फरमाया नमाज को कायम करो और आगे इरशाद फरमाता है अकीमी सलाता लिज़िक्री, मेरी याद के लिए नमाज को कायम करो। ये नहीं फरमाया मेरी याद के लिए रोज़ा रखो, ये नहीं फरमाया मेरी याद के लिए ज़कात दो, ये नहीं फरमाया मेरे याद के लिए हज करो, ये नहीं फरमाया मेरे याद के लिए जिक्र करो, बल्कि फरमा रहा है अकीमी सलाता लिज़िक्री, मेरे याद के लिए नमाज को कायम करो। हज़रत मोहतरम रब्बे ज़ुल जलाल फरमाता है इन्न सलाता तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है बेशक नमाज बेहयाई और बुरी बातों से रोकती है। सुभान अल्लाह। लेकिन आज हम लोग नमाजों से दूर हैं। हजरात हम मस्जिदों को वीरान कर रहे हैं। हमारा तो फर्ज ये है मस्जिदों को आबाद करना, लेकिन हम लोग क्या है मस्जिदों को वीरान कर रहे हैं। जब मुअज्जिन अजान देते हैं नमाज को आने के लिए, जब मुअज्जिन आवाज देते हैं हय्या अला सलाह, आओ नमाज की तरफ, हय्या अलल फलाह, आओ कामयाबी की तरफ, लेकिन कोई इस बात को अपने जहन में नहीं लाते हैं, सुनते हैं उस बात को छोड़ देते हैं। हजरत मोहतरम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है अकीमी सलाह, नमाज को कायम करो। लेकिन आज कहाँ है ना, हम हर काम को कर रहे हैं लेकिन नमाज को भूल बैठे हैं, मस्जिद का रास्ता को भूल बैठे हैं। कुछ इलाके ऐसे भी हैं हजरत मोहतरम, कुछ इलाके ऐसे भी हैं जहाँ कुछ लोगों से पूछा जाए मस्जिद का रास्ता कहाँ है, वो लोग कहते हैं हजरत मुझे नहीं मालूम है। मुसलमान नाम के हैं लेकिन मस्जिद का रास्ता तक भूल गए हैं। ये कहाँ के मुसलमान, ये कहाँ के मुसलमान हैं। हजरत मोहतरम नमाज की कितनी बड़ी फजीलत है और नमाज की कितनी बरकतें हैं। आज हम लोग नमाज को छोड़ दिए हैं, नमाज को भूल बैठे हैं। लेकिन जब तकलीफ आती है तो अल्लाह को याद करते हैं, जब हमें परेशानी आती है तो अल्लाह को याद करते हैं, लेकिन नमाज को भूल बैठे हैं, नमाज को छोड़ दिए हैं, मस्जिद का रास्ता भूल गए हैं। हजरत मोहतरम जब क़यामत का मंजर होगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबसे पहले सवाल करेगा नमाज का, बताओ कितनी नमाजें पढ़े हो। ये नहीं पूछेगा तुम कितनी मर्तबा 11वीं करे हो, ये नहीं फरमाएगा तुम कितनी मर्तबा छठी करे हो, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है बताओ नमाजें कितनी पढ़े हो। लेकिन हमारे पास जवाब नहीं है। मेरे माँ बहनें इस बात पर तवज्जो दें, जब आप अपने बच्चों को तरबियत देते हैं नमाज के लिए तो वो काबिल बन जाएंगे, कुछ काम वाले बन जाएंगे। जब अपने घर में शौहर की तरबियत देते हो वो नमाज के लिए आ जाएंगे, उस घर में बरकत आ जाएगी। जब तुम नमाज का नाम ही नहीं लोगे, अपने घर में नमाज की बात ही नहीं करोगे, तुम्हारे घर में बरकत कहाँ से आएगा। हजरत मोहतरम इंशाअल्लाह नमाज पढ़ने की कोशिश किया करें। नमाज पढ़ेंगे, जोर से बोलो, हाथ उठाकर बोलो नमाज पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। ये वादा करो आज तहरीक फैजान उमर फारूक का इस सुन्नी इज्तिमा में आप वादा करें हैं कल से कोई भी नमाज नहीं छोड़ेंगे। नमाज पढ़ेंगे ना इंशाअल्लाह, जरूर नमाज पढ़ेंगे। अगर आप नमाज नहीं पढ़ेंगे, हमारा यहाँ आना, ये जलसा करना, आपके सामने बयान करना सब बेकार है। देखिए ये आलीशान स्टेज है, यहाँ खाने के लिए इंतजाम भी किया गया है। ये कमेटी वाले इतनी मेहनत करे हैं,
ताकि लोगों को जमाए, लोगों को कुछ अच्छी बातें समझाएं, कुछ अच्छी बातें यहाँ सुनकर जाएं, ताकि आप इन बातों पर अमल करें। लेकिन आप नमाज नहीं पढ़ेंगे तो कुछ फ़ायदा नहीं है। और एक मरतबा दुरूद पाक पढ़, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना शफीना हबीबना नबीना मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। हज़रात मोहतरम, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में एक साहबी रसूल हाजिर होते हैं और मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, ऐ सहाबा मेरे करीब आओ। तो साहबी रसूल करीब आते हैं तो मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम हुक्म देते हैं, मेरे साथ चलो। वो साहबी रसूल मेरे आका का पीछा करते करते मेरे आका के साथ जा रहे हैं। एक दरख्त के करीब पहुंचते हैं, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने हाथ को उस दरख्त के करीब ले जाते हैं, एक ढाली को हिलाने लगते हैं। दरख्त से जितने पत्ते झड़ते हैं, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम उस साहबी रसूल से फरमाया, ऐ साहबियों यहाँ जितने भी पत्ते झड़े हैं क्या तुम इसका अंदाजा लगा सकते हो? तो उस साहबी रसूल अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह ये कितने पत्ते हैं मुझे नहीं मालूम है। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, जो बंदा 5 वक्त की नमाजें पढ़ता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत जैसे इस दरख्त के पत्ते झड़ते हैं उस तरीके से बंदे के गुनाह माफ फरमा देता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बेशक हम नमाज पढ़ते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत गुनाह माफ फरमा रहा है। जैसे दरख्त के पत्ते कितने होते हैं ये अल्लाह और रसूल ही बेहतर जानते हैं। हजरात मोहतरम, दरख्त के पत्ते कितने हैं क्या हम गिन सकते हैं? नहीं गिन सकते हैं। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, जो बंदा 5 वक्त की नमाजें पढ़ता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत इस दरख्त के पत्तों के बराबर उनके गुनाहों को माफ फरमा देता है और उनको नेकियां अता फरमा देता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। लेकिन आज क्या है, हम नमाजों को भूल बैठे हैं, नमाज को छोड़ दिए हैं। हजरात मोहतरम, नमाज को छोड़ना कितनी बड़ी वईद है। आप इस बात को सुनेंगे तो कभी भी नमाज को नहीं छोड़ेंगे। मेरे माँ बहनों से तवज्जो चाहता हूँ, यहाँ जितने भी हाजिरीन हैं उनसे तवज्जो चाहता हूँ। हजरत मोहतरम, एक मरतबा हजरत ईसा अलैहिस्सलाम एक इलाके से जा रहे थे। रास्ते में क्या देखते हैं, सारे के सारे लोग खेल कूद कर रहे हैं, खुशियाँ मना रहे हैं, ईद मना रहे हैं। और मेरे ईसा अलैहिस्सलाम वहाँ से आगे गुजर जाते हैं, एक इलाका देखते हैं, वहाँ सारा का इलाका हरियाली से भरा हुआ है, सारे खेत हरियाली में है, सारे खेत हरियाली है, वहाँ पानी नहरें बह रहे हैं। मेरे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कुछ दिन के बाद यानी कुछ सालों के बाद वही इलाके में तशरीफ ले आते हैं, वही इलाके में आते हैं तो क्या देखते हैं, वहाँ सारा का इलाका वीरान पड़ा हुआ है, वहाँ सारा का इलाका वीरान पड़ा हुआ है, नहरें सूख गए हैं, दरख्त सूख गए हैं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को समझ में नहीं आया, क्या यहाँ अल्लाह का अजाब नाजिल हुआ है, क्या यहाँ अल्लाह का अजाब आ गया है? तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान की तरफ देखते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाते हैं, ऐ ईसा घबराने की जरूरत नहीं, यहाँ मेरी अजाब नहीं आई है, यहाँ मेरा अजाब नहीं नाजिल हुआ है। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अर्ज करने लगे, या इलाहुल आलमीन, कुछ साल पहले मैं आया था, यहाँ सब सारे के लोग खुशियां मना रहे थे, यहाँ सारे लोग ईद मना रहे थे, सारे नहरें पानी से बह रहे हैं, यहाँ सारा इलाका हरियाली से भर हुआ है। लेकिन ये क्या माजरा है, यहाँ सारे के लोग, यहाँ आबादी नहीं है, वीरान पड़ा हुआ है, यहाँ तो नहरें सूख गए हैं, झाड़ पूरे सूख गए हैं, यहाँ क्या मामला है? या इलाहुल आलमीन बता दे। तो मेरे आका अलैहिस्सलाम इस रवायत को नकल कर रहे हैं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से। अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है, ऐ ईसा कुछ साल पहले यहाँ आबादी था, सारे के लोग ईद मना रहे थे, यहाँ सारे के सारे लोग खुशियां मना रहे थे, पूरे यहाँ खेत हरियाली से भरी हुई थी और यहाँ नहरें पानी से बह रहे थे। लेकिन कुछ साल पहले एक बेनमाजी का गुजर हुआ, एक बेनमाजी का गुजर हुआ, उसकी निगाह इस आबादी पर पड़ी तो वीरान हो गया। उस बेनमाजी की निगाह सारी हरियाली खेतों पर पड़ी तो सारे खेत सूख गए। और उस बेनमाजी जब उसको प्यास लगी तो नहर के करीब आ गया और उस नहर में अपना मुंह डाल दिया और उस पानी को पी लिया तो क्या है ना, वो नहर भी सूख गया। हजरात मोहतरम, एक बेनमाजी की निगाह जब खुशहाली जगह पर पड़ती है तो वहां वीरान हो जाने लगता है। वही बेनमाजी की निगाह हरियाली दरख्तों पर पड़ते हैं तो हरियाली सूख जाती है। वही बेनमाजी की निगाह अगर नहर पर पड़ती है तो नहर सूखने लगती है।
آپ اندازہ لگاؤ ہمارے گھروں میں کتنے بے نمازی، ہمارے گھروں میں کب برکت نازل ہو سکتی ہے، ہمارے گھروں میں کب رحمت آ سکتی ہے؟ نہیں حضرات محترم، اسی لیے آپ کبھی بھی نماز کو نہ چھوڑا کریں، نماز کی پابندی کیا کریں۔ جب آپ نماز پڑھیں گے تو اللہ رب العزت آپ کے گھر میں برکت عطا کرے گا۔ اور ایک مرتبہ بلند آواز سے درود پاک پڑھے، اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد مبارک وسلم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات محترم، گھر میں برکت کا آپ کو ایک نسخہ بتا دوں۔ گھر میں برکت پیدا کرنے کے لیے آج تو کیا ہے نا، ہر شخص یہی کوشش میں لگا رہتا ہے، کسی عامل کے پاس چلا جائے اور ایک تعویذ بنا کر لائے، گھر میں لگا دے، گھر میں برکت آ جائے گی۔ کسی حضرت کے پاس چلا جائے، نیمبو دم کروا لے، گھر میں برکت آ جائے، نیمبو کو لاتے ہیں گھر میں رکھ دیتے ہیں۔ حضرات محترم، ایک چھوٹا سا نسخہ، ایک چھوٹا سا عمل اگر آپ کر لیں گے، نہ کوئی تعویذ کی ضرورت ہے، نہ کوئی نیمبو لٹکانے کی ضرورت ہے، عمل کریں گے۔ آپ اگر زور سے بولیں گے تو ہی بتاؤں گا، عمل کریں گے انشاءاللہ تو بلند آواز سے کہیں عمل کریں گے۔ حضرات محترم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اپنے گھر میں داخل ہوتا ہے تو سلام کہیں، سبحان اللہ، اپنے گھر میں داخل ہوتا ہے تو سلام کہیں، گھر میں کوئی رہے یا نہ رہے بس سلام کہیں تو اللہ رب العزت اس گھر میں برکت کو نازل فرما دیتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ چھوٹا سا عمل ہے، لیکن آج کل کیا ہے، ہم جب کوئی مسلمان آمنے سامنے ہوتا ہے تو بھی ہم سلام نہیں کہتے ہیں۔ یہ چھوٹا سا عمل ہے۔ اب گھر میں داخل ہوتے ہیں تو سیدھا پیر گھر کے اندر رکھیں اور سلام کہیں، کوئی جواب دے یا نہ دے، سلام کہہ دیں، آپ کے گھر کے اندر رحمت داخل ہوگی، آپ کے گھر کے اندر برکت داخل ہوگی۔ اور اس کے آگے ایک مرتبہ سورہ قل هو اللہ احد پڑھا کر، سورہ اخلاص پڑھا کریں، برکت داخل ہو جائے گی، تمام پریشانیاں بھاگتے ہوئے نظر آ جائیں گے۔ ایک مرتبہ سلام کہنا، ایک مرتبہ سورہ اخلاص تلاوت کرنا، اور ایک مرتبہ میرے نبی پر درود پاک پڑھنا۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں، اللہ رب العزت کی قسم ہے، اس گھر میں کبھی بھی مفلسی نہیں آئے گی، اس گھر میں کبھی غریبی نہیں آئے گی، اس گھر میں کبھی پریشانی نہیں آئے گی۔ حضرات، اگر میں کہتا ہوں تو یہ بات غلط ہو سکتی ہے، لیکن میرے نبی کہہ دے تو وہ بات غلط نہیں ہو سکتی۔ عمل کریں گے، اگر آپ عمل کرتے ہیں انشاءاللہ پھر کبھی ہماری حاضری ہوگی تو آپ آ کر کہیں گے، حضرت جو بہترین نسخہ آپ بتائے ہیں ہم عمل کرے ہیں، ہمارے گھر میں برکت ہی برکت ہے۔ آج یہ سٹیج ڈالے ہیں، انشاءاللہ اگلا سال آپ گراؤنڈ میں بنانے کی طاقت اللہ آپ کو عطا فرما دے گا، بس عمل کرنا ضروری ہے۔ اور ایک مرتبہ درود پاک پڑھے، اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد مبارک وسلم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات محترم، یہ چھوٹے عمل ہیں، اگر آپ عمل کر لیں گے تو بہت فائدے ہیں۔ ہم لوگ سمجھتے ہیں ارے ہم بہت بڑے وظیفے کرنا ہے، نہیں حضرات محترم، چھوٹے عمل ہیں، چھوٹے چھوٹے عمل ہیں۔ جیسے ہی آپ گھر سے باہر آتے ہیں، اندر جاتے ہیں تو سلام کہا کرے۔ میرے ماں بہنیں میں بھی ہیں، جب باہر آتے ہیں جیسے ہی گھر میں داخل ہوتے ہیں تو سلام کہہ دیں، ایک مرتبہ سورہ قل هو اللہ احد پڑھا کریں اور ایک مرتبہ درود پاک پڑھا کریں، بس آپ کے گھر میں رحمت داخل ہو جائے گی، آپ کے گھر میں برکت داخل ہو جائے گی۔ حضرات محترم، اپنے گھروں میں بے برکتی کا اور ایک سبب بھی ہے۔ میرے ماں بہنوں سے گزارش ہے، یہ بات آپ کے لیے ہے، میرے ماں بہنوں کے لیے خاص کر یہ بات ہے۔ آج ہمارا یہ ماحول ہے، سر پر دوپٹہ نہیں ہے، چہرے پہ نقاب نہیں ہے، جسم پہ کیا ہے برقع نہیں ہے۔ اپنے چہرے کو چھوڑ کر، اپنے چہرے سے نقاب کو ہٹا کر، سر سے بالوں کو دکھاتے ہوئے آپ بازاروں میں گھومیں گے تو ہمارے گھر میں بے برکتی نہیں آئے گی تو کیا آئے گی؟ ہمارے گھروں میں بے برکتی نہیں آئے گی تو کیا آئے گی؟ جب میری ماں بہنیں باہر نکلتی ہیں، برقع اوڑھا کریں، چہرے پہ نقاب ڈھانپا کریں، اپنے سروں کو دوپٹہ سے باندھا کریں، جب دیکھنا آپ کے گھر میں رحمت ہی رحمت ہے، آپ کے گھر میں برکت ہی برکت ہے۔ حضرات محترم، جب آپ
کھلے بالوں سے بازاروں میں گھومنے لگیں گے تو شیطان آپ کے اوپر بد نظر ڈالے گا. جب شیطان آپ کے اوپر بد نظر ڈالے گا تو کیا ہمارے گھروں میں برکت آئے گی؟ آپ کے ساتھ ساتھ شیطان بھی گھر میں داخل ہو جائے گا. ہمارے گھروں میں برکت کہاں سے نازل ہوگی؟ حضرات محترم، حضرت عائشہ سے حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کے بارگاہ میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام میں موجود ہیں. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کچھ گفتگو کر رہے ہیں. فوراً حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام وہاں وحی لے کر آتے ہیں. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر کچھ وحی نازل ہوتی ہے تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام وحی ہونے کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمانے لگے، اے خدیجہ، کیا تم جانتی ہو یہاں جبریل امین آئے ہیں؟ تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا عرض کرتی ہیں، یا رسول اللہ، میں تو نہیں جانتی ہوں. تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اے خدیجہ، تم اپنے چہرے سے اپنے دوپٹے کو تھوڑا ہٹا دو، اپنے بال نظر آنے دو. جیسے ہی میرے خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا اپنے سر سے تھوڑا دوپٹے کو ہٹاتے ہیں تو بال نظر آنے لگتے ہیں. وہاں جبریل امین موجود ہے، وہاں سے جبریل امین غائب ہو جاتے ہیں. حضرات محترم، کیا آپ اس بات کو غور کیا؟ جیسے ہی حضرت خدیجۃ الکبریٰ اپنے سر پر دوپٹہ کو اوڑھتے ہیں تو جبریل امین پھر حاضر ہو جاتے ہیں. تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اے عائشہ، جب کوئی عورت اپنے بالوں کو اوروں کے سامنے دکھانے لگتی ہے تو وہاں فرشتے موجود نہیں ہوتے ہیں، فرشتے حاضر نہیں ہوتے ہیں، وہاں رحمت کے فرشتے حاضر نہیں ہوتے، رحمت کے فرشتے وہاں نازل نہیں ہوتے. حضرات محترم، وہاں ایک نبی موجود ہے اور نبی کے موجودگی میں وہاں نبی کے بیوی بھی موجود ہیں. نبی موجودگی ہونے کے باوجود بھی نبی کے موجودگی میں اگر ان کے بیوی کے سر سے دوپٹہ ہٹ جاتا ہے تو فرشتہ غائب ہو جاتا ہے. ہم نبی نہیں ہے، ہم ولی نہیں ہے، ہم تو ایک ادنا سا انسان ہے. اگر ہمارے گھروں میں اپنے عورتوں کے سر سے دوپٹہ ہٹ جاتا ہے تو کیا رحمت کے فرشتے وہاں آ جائیں گے؟ نہیں حضرات محترم، اپنے عورتوں کے سروں سے اگر بال نظر آ جاتے ہیں تو وہاں رحمت کے فرشتے نہیں آتے، وہاں رحمت کے فرشتے نہیں آتے. لیکن آج ہم لوگوں کو اس کا خیال ہی نہیں، آج ہم لوگوں کو اس کا تصور ہی نہیں. لیکن ہم سوچتے ہیں، ارے گھر کے باہر ہی تو کیا ہے، ہم تو بازار تو نہیں گئے ہیں، گھر کے باہر جب آتے ہیں اپنے سروں کے اوپر سے دوپٹہ ہٹا دیتے ہیں تو بال نظر آنے لگتے ہیں. جب اپنے سروں کے اوپر سے دوپٹہ ہٹ جاتا ہے، جب بال نظر آنے لگتا ہے تو فرشتے وہاں سے غائب ہو جاتے ہیں. تو ہمارے گھروں میں برکت کہاں سے آ سکتی ہے؟ ہمارے گھروں میں رحمت کہاں سے آ سکتی ہے؟ حضرات محترم، آپ اس بات کا بھی خیال کریں اور ایک مرتبہ درود پاک پڑھیں، اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد مبارک وسلم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرات محترم، اور ایک بات ہے اور اس کے بعد انشاءاللہ حضور خواجہ ایک غریب نواز کی ایک کرامت آپ کے سامنے رکھوں گا. حضرات محترم، سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ سب سے بڑا گناہ کیا نماز چھوڑنا؟ کیا نماز چھوڑنا؟ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں نہیں. اور سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ کیا روزہ چھوڑنا؟ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نہیں. تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں صحابہ سے، سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ تو صحابہ عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، چوری کرنا. تو میرے آقا فرماتے ہیں وہ بڑا گناہ نہیں ہے. تو صحابہ عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، شراب پینا وہ بھی بڑا گناہ نہیں ہے. تو صحابہ عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ، ہمیں نہیں معلوم ہے، آپ نے کہا نماز کو بڑا گناہ نہیں کہا، آپ نے کہا روزہ بڑا گناہ نہیں کہا، آپ نے کہا چوری کو بڑا گناہ نہیں کہا، آپ نے کہا شراب پینے کو بڑا گناہ نہیں کہا. یا رسول اللہ، ہم کو تو اتنا علم نہیں ہے، یا رسول اللہ آپ بتا دیجئے بڑا گناہ کیا ہو سکتا ہے. تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، اس سے پہلے میں آپ سے سوال کرتا ہوں، سب سے بڑا گناہ کون سا؟ آپ یہاں جتنے بھی حاضر ہیں آپ سے یہ سوال ہے، میرے ماں بہنوں بھی یہاں حاضر ہیں، آپ سے بھی سوال ہے، سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ میری ماں بہنیں آپ بھی بتا دیں، سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ غیبت. یہ گناہ ہے لیکن سب سے بڑا نہیں. اور کوئی بولیے. میرے ماں بہنیں بتا رہی ہیں غیبت.
وہ تو بڑا گناہ ہے لیکن سب سے بڑا نہیں. اب مرد حضرات یہاں موجود ہیں, آپ بتا دیں سب سے بڑی گناہ کیا ہے؟ قتل کرنا یہ بڑا گناہ ہے, لیکن میرے آقا جو بات کہہ رہے ہیں وہ سب سے بڑا گناہ نہیں. اور میری ماں بہنیں آپ بتا دیجئے سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ کیا بولے ماں؟ نماز چھوڑنا یہ تو گناہ ہے لیکن سب سے بڑا گناہ نہیں. اور یہاں کہہ رہے ہیں جھوٹ بولنا یہ تو گناہ ہے لیکن سب سے بڑا گناہ نہیں. آگے اور آپ بھی بتا دیجئے حضرات محترم, میرے ماں بہنیں تو 5-6 گناہ گنا دیے ہیں لیکن مرد حضرات ایک ہی بولے ہیں. لیکن اس سے کیا پتا چل رہا ہے؟ آپ سے زیادہ علم والے میرے ماں بہنیں ہیں. حضرات آپ سے زیادہ علم والے میرے ماں بہنیں ہیں. میری ماں بہنیں اور بتا دیجئے سب سے بڑا گناہ کیا ہے؟ بتا دیجئے, آپ کو موقع ہے آج, بتا دیجئے. اب آپ کی باری ہے, مرد حضرات جتنے بھی ہیں بتا دیجئے. جی, دھوکہ کرنا گناہ ہے لیکن سب سے بڑا گناہ نہیں. بتا دیجئے. سسپینس انشاءاللہ آپ کو بس 1-2 منٹ کی بات ہے, انشاءاللہ میں آپ کے سامنے بات رکھنے ہی والا ہوں. اور کچھ بولیے میرے ماں بہنیں, بولنا ہے ماں. شرک یہ تو سب سے بڑا گناہ ہے, سب سے بڑا گناہ ہے. یہ تو کفر ہے. یعنی سود یعنی بیاج انٹرسٹ کو لینا یہ بھی گناہ ہے, بڑا گناہ ہے. لیکن میرے نبی جو فرما رہے ہیں وہ یہ گناہ نہیں ہے. یہ جتنے بھی آپ بولے ہیں بہت بڑے گناہ ہے لیکن میرے نبی فرما رہے ہیں اس سے بڑا یہ گناہ ہے. حضرات محترم میرے ماں بہنیں کم سے کم 8 سے 10 بتائے ہیں. آپ کی باری ہے, آپ صرف 2 بتائے ہیں. بتائیے, یہاں علم کی بات ہے. جی, ماں باپ کی نافرمانی یہ قریب آ گئے ہیں, بڑے گناہ کے قریب آ گئے ہیں. انشاءاللہ میں راز کو بتانے والا ہوں. اور کوئی بولنے والے ہیں؟ بد نگاہ یہ تو گناہ ہے لیکن میرے نبی جو بولے ہیں یہ والا گناہ نہیں ہے. بات ختم ہے. جواب بتا دو. میرے آقا نے فرمایا نماز کو چھوڑنا بڑا گناہ ہے. میرے آقا نے فرمایا جھوٹ بولنا بڑا گناہ ہے. میرے آقا نے فرمایا غیبت کرنا بڑا گناہ ہے. میرے آقا نے فرمایا شراب پینا بڑا گناہ ہے. میرے آقا نے فرمایا سود لینا بڑا گناہ ہے. میرے آقا نے فرمایا دھوکہ دینا بڑا گناہ ہے. میرے آقا نے فرمایا بد نگاہ ڈالنا بڑا گناہ ہے. میرے آقا نے فرمایا اپنے والدین کی نافرمانی کرنا بڑا گناہ ہے. حضرات محترم میرے آقا فرماتے ہیں یہ سارے گناہ ایک طرف ہے. میرے آقا فرماتے ہیں جب ماں باپ اپنے اولاد کو پکارتے ہیں آنے میں دیری کرنا سب سے بڑی گناہ ہے. حضرات محترم نماز چھوڑنا گناہ, روزہ چھوڑنا گناہ, غیبت کرنا گناہ, جھوٹ بولنا گناہ, ماں باپ کی نافرمانی کرنا بھی گناہ. لیکن میرے آقا فرماتے ہیں اتنا بڑا گناہ کون سا نہیں ہے, اتنا بڑا گناہ کون سا بھی نہیں ہے جب اپنے ماں باپ اپنے اولاد کو بلاتے ہیں آواز دیتے ہیں تو آنے میں دیری کرتے ہیں, یہ سب سے بڑا گناہ ہے. حضرات اپنے دل پر ہاتھ رکھیں, اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے بولے جب ہمارے ماں باپ بلاتے ہیں کون ایسا شخص ہے بغیر دیری کرے اپنے ماں باپ کی بارگاہ میں چلے جائے. حضرات ماں باپ بلاتے ہیں لیکن ہم لوگ نہیں جاتے ہیں. جب ماں بلاتی ہیں تو ہم لوگ کیا ہے نا دھکار دیتے ہیں. حضرات ماں باپ ہیں, بچپن سے پالے ہیں, ہم کو بڑے کرے ہیں, خدمت کرے ہیں. آج کیا ہے ہم ان کی خدمت نہیں کر رہے ہیں. اللہ رب العزت فرماتا ہے اف لکم ولما تعبدون الا من دون اللہ. ماں باپ کے حق میں اف تک نہ کہو, اف تک نہ کہو. یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑا گناہ کیا فرما رہے ہیں؟ جب ماں باپ بلائیں تو جانے میں دیری کریں.
अम्मा तू फ़ोन रख, मैं बाद में आता हूँ। अरे मामूल इसलिए मेरे अम्मी बुलाते रहते हैं, बाद में देखेंगे। दोस्तों से क्या है बातचीत करते हैं, न जाने माँ बाप को क्या तकलीफ होगी, वो बुलाते हैं। कुछ देर ना कुछ देर के बाद तो जाएं, उनकी खिदमत में बैठा करें। अगर माँ की मर्तबा इतना बड़ा नहीं है, माँ का रुतबा इतना बड़ा नहीं है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जन्नत को खींचकर माँ के कदमों में रख देता है। अगर माँ का मर्तबा बुलंद नहीं तो रब्बे जुल जलाल को क्या जरूरत है, जन्नत को खींचकर माँ के कदमों में डाल दिया। और बा का मर्तबा हमारा रजा और बाप का मर्तबा को बुलंद करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत जन्नत का दरवाजा बता दिया है। हजरत मोहतरम, जब हम माँ बाप को नाराज करेंगे तो हम जन्नत में नहीं जा सकते। हजरत मोहतरम, एक मरतबा दुरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना शफीना हबीबना नबीना मौलाना मोहम्मद मुबारक वसल्लम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या हजरत एक 10-15 मिनट बोलूं या बयान बंद कर दूं? बोलना है? बोलो, ठीक है। हजरत मोहतरम, ख्वाजा ये गरीब नवाज रहमतुल्लाहि अलैह का बचपने का आलम है। मेरे ख्वाजा ये गरीब नवाज रहमतुल्लाहि अलैह वो तो पैदा संजर में हुए। मेरे ख्वाजा ये गरीब नवाज उनके बचपने ही के आलम में उनके वालिद का गुजर हो जाता है, यानी दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। विरासत में मेरे ख्वाजा ये गरीब नवाज को एक बागीचा मिलता है, वो बागीचा अंगूर का बागीचा है। हजरत मोहतरम, मेरे ख्वाजा ये गरीब नवाज जब सुबह होती है नमाज अदा कर लेते हैं, अपने बागीचा में देखभाल करने के लिए, अपने बागीचा में साफ सफाई करने के लिए बागीचा चले जाते हैं। जैसे ही नमाज के बाद बागीचे में चले जाते हैं, सारा बागीचा साफ किया करते हैं और बागीचे में दरख्त से यानी अंगूर काटते हैं, एक जगह इकट्ठा कर देते हैं। उस अंगूर को लेते हैं और बाजार में चले जाते हैं और उसको बिक्री कर देते हैं। जो रकम मिलता है लाकर अपने वालिद मोहर्रमा के हाथ में रख देते हैं, उनसे उनका गुजारा चल रहा होता है। हजरत मोहतरम, इस दौरान मेरे ख्वाजा ये गरीब नवाज जब बागीचा का साफ किया करते थे, जब बागीचा को क्लीन करते थे, तो उस वक्त हम लोग क्या है ना, आज क्या है, हम लोग जब बागीचा यानी कुछ काम करते हैं तो टाइम पास के लिए हम क्या करते हैं, मोबाइल में गाने सुनते हैं। मोबाइल में हम लोग क्या है, झूठ मत बोलो, आप लोग यही करते हैं। अगर नहीं करते हैं तो सुभान अल्लाह, अगर नहीं करेंगे तो माशा अल्लाह। लेकिन मैंने सुना हो बहुत सारे लोग क्या है, गाने रखते हैं, कान में ईयरफोन्स रखते हैं, काम करते रहते हैं। हजरत मोहतरम, मेरे ख्वाजा ये गरीब नवाज है, जब बागीचे के काम कर रहे हैं तो कुरान की तिलावत कर रहे हैं। कुरान की तिलावत। आज कौन सा बंदा ऐसा है जो अपना काम काज करते वक्त कुरान की तिलावत करे, जिक्र किया करे, दरूद पाक पढ़ा करे। हजरत मोहतरम, मेरे ख्वाजा ये गरीब नवाज है, बागीचा साफ सफाई कर रहे हैं, कुरान की तिलावत कर रहे हैं, यानी अंगूर काट रहे हैं, कुरान की तिलावत कर रहे हैं, अंगूर को एक जगह इकट्ठा कर रहे हैं, कुरान की तिलावत कर रहे हैं। जैसे ही कुछ दिन गुजर गए हैं, मेरे ख्वाजा ये गरीब नवाज एक मरतबा बागीचे में दाखिल होते हैं, क्या देखते हैं, अल्लाह अकबर कबीरा, सारा बागीचा साफ किया गया है, पर यानी दरख्त से अंगूर कटा हुआ है, एक जगह इकट्ठा हुआ है। मेरे ख्वाजा ये गरीब नवाज देखते हैं, अरे ये क्या माजरा है, मेरे आने से पहले कोई बगीचे में आ गया है और उस बगीचे में साफ सफाई भी कर दिया है, दरख्त से अंगूर को काटा है और एक जगह इकट्ठा किया गया है। मेरे ख्वाजा ये गरीब नवाज अगले दिन आए, तीसरे दिन आए, लगातार 10 दिन आए हैं। क्यों, क्या देखते हैं, सारा बगीचा कोई साफ कर रहा है, सारा बगीचा कोई अंगूर काट रहा है, एक जगह इकट्ठा कर रहा है, कुत्ते कुत्ते एक जगह जमा हो रहे हैं। मेरे ख्वाजा ये गरीब नवाज को माजरा समझ में नहीं आया। मेरे ख्वाजा गरीब नवाज देखते हैं, अरे इस राज को तो आज मैं जानना है, इस राज क्या है मैं जानना चाहता हूँ। मेरे ख्वाजा ये गरीब नवाज रात में वहां आते हैं, बागीचा में आराम करने लगते हैं, एक दरख्त के पीछे छुप गए हुए हैं। मेरे ख्वाजा ये गरीब नवाज एक दरख्त के पीछे छुपे हुए हैं, क्या देखते हैं, बागीचा खुद ब खुद साफ होता जा रहा है, दरख्त से अंगूर कट रहे हैं,
ایک جگہ اکٹھا ہو رہے ہیں. میرے خواجہ غریب نواز کو ماجرا سمجھ میں نہیں آ رہا ہے. آج کل اگر ہم دیکھتے ہیں تو گرافک سمجھنے لگتے ہیں, ارے یہ تو کوئی جادو سمجھنے لگتے ہیں. حضرات محترم, ہمارے ہی آنکھوں کے سامنے اگر درخت کے پتے کوئی ہلتے ہوئے ایک جگہ چلا جائے, درخت سے اگر انگور کٹے ایک جگہ چلا جائے, تو ہم لوگ کیا سمجھیں گے؟ ڈر جائیں گے. حضرات محترم, وہ تو خواجہ غریب نواز ہے. میرے خواجہ غریب نواز بیچ باغیچے میں آ جاتے ہیں اور عرض کرنے لگتے ہیں, ارے وہ کون سی طاقت ہے میرے نظروں سے چھپی ہوئے, سامنے آ جاؤ. ارے دوست تو اپنے دوست سے دور نہیں ہوا کرتے, جیسا ہی حکم ہوتا ہے 4 جن میرے خواجہ غریب نواز کے سامنے چلتے ہوئے آ گئے. 4 جن. حضرات, جنات اگر ہم دیکھتے ہیں تو بے ہوش ہو جاتے ہیں, لیکن وہاں خواجہ غریب نواز ہے. جیسے ہی حکم دیتے ہیں 4 جن اس باغیچے میں چلتے ہوئے آئے ہیں, اور میرے خواجہ غریب نواز ارشاد فرماتے ہیں, تم کون ہو؟ تو جن عرض کرنے لگے, حضور ہم جن ہیں, حضور ہم جن ہیں. حضرات, میرے خواجہ غریب نواز کا باغیچہ صاف کرنے کے لیے انسان نہیں جن آ رہے ہیں. میرے خواجہ غریب نواز کے باغیچے میں صاف صفائی کرنے کے لیے جنات آ رہے ہیں. اور میرے خواجہ غریب نواز ارشاد فرماتے ہیں, اے جن تم کیوں آئے ہو؟ حضور آپ کے باغیچے میں خدمت کرنے کے لیے, آپ کے باغیچے میں صاف صفائی کرنے کے لیے, حضور آپ کی خدمت کرنے کے لیے آئے ہیں. ارے کس بات تم کو متاثر کری ہے؟ میرے میں وہ کون سی بات ہے تم لوگوں کو اتنی پسند آئی ہے؟ میرے میں وہ کون سی خوبی ہے تم کو اتنی پسند آئی ہے؟ تم میرے خدمت کرنے کے لیے آئے ہو, تم اپنی عبادت کو چھوڑ کر. حضرات محترم, اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے, ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. اللہ پاک فرماتا ہے, انسان اور جن کو صرف میری عبادت کے لیے پیدا فرمایا. حضرات محترم, وہاں جن کیا ہے نا, اپنی عبادت کو چھوڑ کر میرے خواجہ غریب نواز کی خدمت کرنے کے لیے آئے ہیں. جن عرض کرنے لگے, حضور جب آپ باغیچے میں صاف صفائی کرتے تھے تو کیا ہے نا, آپ باغیچے میں جب صاف صفائی کرتے تھے تو قرآن بہت پیاری انداز میں تلاوت کرتے تھے, پیاری انداز میں قرآن تلاوت کرتے تھے. حضور آپ کی پیاری انداز ہمیں آپ کا غلام بنا دیا, آپ کا تلاوت ہمیں آپ کا غلام بنا دیا ہے. حضور آپ مانے یا نہ مانے, آپ ہم کو اپنائے یا نہ اپنائے, ہم آپ کے غلام بن گئے ہیں. حضرات محترم, جب میرے خواجہ غریب نواز قرآن کی تلاوت کرتے تھے تو جن ان کے خدمت گزار بن گئے ہیں. اگر وہی خواجہ غریب نواز اگر تلاوت کرتے ہیں تو کافر مسلمان ہو جاتا. کافر کیوں مسلمان نہیں ہوتا؟ حضرات محترم, جب قرآن کی تلاوت اتنی پیاری انداز میں کرتے ہیں تو جن ان کے غلام بن گئے ہیں. اگر وہی خواجہ غریب نواز اجمیر میں بیٹھ کر اگر تلاوت کرتے ہیں تو کتنے کافر مسلمان ہوئے ہوں گے. حضرات محترم, یہ میرے خواجہ غریب نواز کی شان ہے. حضرات محترم, وہی قرآن اگر جنات سن لیے ہیں تو میرے خواجہ کے غلام بن گئے ہیں. اگر وہی قرآن بے ایمان سن لیں گے تو ایمان والے بن جائیں گے. حضرات محترم, آخری ایک واقعہ انشاءاللہ اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں. ایک مرتبہ درود پاک پڑھے, اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد مبارک وسلم, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم. حضرات محترم, میرے خواجہ کا بچپنے کا عالم تھا. جب وہ باغیچے میں قرآن کی تلاوت کرتے تھے تو جنات ان کے فرمان بردار ہو گئے ہیں, جنات ان کے غلام بن گئے ہیں. حضرات محترم, ابھی ان کا بچپنے کا عالم ہے. جب میرے خواجہ ہندوستان میں آئے ہیں تو ان کی عمر 69 ایئرز تھی, 59 سال, 69 ایئرز. جب میرے خواجہ ہندوستان میں آئے تو کتنے بڑے کرامت والے بن کر آئے ہوں گے. حضرات محترم, کس کی مجال ہے میرے خواجہ کی کرامت کو روک سکے. حضرات محترم, آخری بات ہے آپ کے سامنے رکھتا ہوں. میرے خواجہ غریب نواز جب اجمیر میں آئے, بہت سارے لوگ میرے خواجہ کے دیوانے بن چکے تھے, بہت سارے لوگ میرے خواجہ کے چاہنے والے بن چکے تھے. یہ بات پرتھوی راج کو پتا چل جاتا ہے. پرتھوی راج کہنے لگا, اچھا ایک فقیر آیا ہے, اجمیر کے دھرتی پر آیا ہے اور وہ دین کی دعوت دے رہا ہے, سارے لوگوں کو دین میں داخل کر رہا ہے. اچھا ایک کام کریں گے, اجمیر میں جتنے بھی اس فقیر کے چاہنے والے, جتنے بھی اس فقیر کے ماننے والے ہیں, ان پر انا ساگر کو بند کر دو, ان سارے لوگوں پر انا ساگر کو بند کر دو. تو سارے غلام پانی کے پیاس سے تڑپنے لگے, پانی کی شدت سے مچلنے لگے.
میرے خواجہ یہ غریب نواز کی بارگاہ میں آ گیا اور عرض کرنے لگے، اے خواجہ یہ غریب نواز ہم برباد ہو گئے ہیں، اے خواجہ یہ غریب نواز ہم برباد ہو گئے ہیں۔ تو میرے خواجہ یہ غریب نواز پوچھتے ہیں، اے غلام ذرا یہ تو بتا کیا ماجرا ہے؟ تو غلام عرض کرنے لگا، آقا اس پرتھوی راج نے تو انا ساگر پر پابندی لگا دی ہے، ہمارے لیے پانی کا قید کر دیا گیا ہے، ہمارے لیے پانی بند کر دیا ہے۔ آقا لوگ پانی کی شدت سے تڑپ رہے ہیں، پانی کے پیاس سے مچل رہے ہیں، آقا کرم کیجئے، آقا رحم کیجئے۔ تو میرے خواجہ یہ غریب نواز اپنے چہرے پر مسکان لاتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں، اچھا اس پرتھوی راج نے انا ساگر کو ہم مسلمانوں پر پابندی لگا دی تاکہ مسلمانوں کو پانی نہ ملے، اچھا یہ جا انا ساگر سے کہہ دینا۔ میرے خواجہ کس سے کہہ رہے ہیں؟ انا ساگر سے کہہ رہے ہیں، جا انا ساگر سے کہہ دے خواجہ تمہیں بلا رہے ہیں۔ جیسے ہی میرے خواجہ کا حکم ہوتا ہے سارا پانی انا ساگر کیا ہے میرے خواجہ کے ایک عصا میں آ گیا، ایک چھوٹا سا عصا۔ میرے خواجہ یہ غریب نواز وہاں نہیں گئے، میرے خواجہ انا ساگر کے پاس نہیں گئے، ایک غلام کو حکم دیتے ہیں، غلام وہاں چلا جاتا ہے اور میرے خواجہ کا حکم سے وہ وہاں فرما دیتا ہے، اے انا ساگر خواجہ تمہیں بلا رہے ہیں۔ تو سارا انا ساگر کھجے میں آ جاتا ہے۔ حضرات محترم پھر کبھی موقع ملتا ہے تو انشاءاللہ بھرپور بولنے کی کوشش کرتا ہوں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔